औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज इस सीरीज़ से जो मैं बहन की वाक़यात और सीरीज़ उनकी सुना रही हूँ, उनके एक्सपीरियंस की, जो जादू की वजह से उनकी ज़िंदगी में पेश आया और किस तरह दुरूद इब्राहिमी वो पढ़ती गई, तो उनके लिए किस किस तरह के चैलेंजेस थे और फिर किस तरह उनके लिए मसले हल होते चले गए। तो उसकी अल्हम्दुलिल्लाह मैं कोई 6th वीडियो आज रिकॉर्ड कर रही हूँ। पिछली वीडियो में आपको मैंने बताया था कि किस तरह इन बहन को ख्वाब में दिखाया जाता है कि अब इन पे किस किस्म का जादू किया जा रहा है, कि उसकी उनके हस्बैंड को काबू किया जा रहा है, उनके घर लड़ाइयाँ करवाई जा रही हैं। तो इनको वो बुजुर्ग मशवरा देते हैं कि अब जब उनके हस्बैंड लड़ें तो ये सब्र करें, चुप रहें और दुरूद इब्राहिमी दिल में पढ़ते रहें और ज़्यादातर वज़ू में रहें। अच्छा, तो ये बहन बताती हैं कि अब मैं पहले से ज़्यादा कॉन्शियस थी और मेरी कोशिश होती थी कि मैं हर वक्त वज़ू की हालत में रहूं, और दुरूद इब्राहिमी तो मैं पहले भी पढ़ती थी, अब और ज़्यादा ध्यान से पढ़ना शुरू हो गई। तो ये कहती हैं कि कुछ ऐसे अजीब से जैसे मेरे सेहत के ऐसे मसले स्टार्ट हो गए कि मुझे एहसास होना शुरू हुआ कि मेरे लिए वज़ू में हर वक्त रहना मुश्किल होता जा रहा था। हालांकि पहले ऐसा मुझे कभी नहीं पेश आया था, लेकिन ऐसे लगता था कि जब से इन बुज़ुर्ग ने मुझे कहा है कि मैंने वज़ू की हालत में रहना है, और मैं वज़ू की हालत में रहने की कोशिश भी कर रही थी, तो बार बार जैसे कभी उन्होंने कहा मुझे यूरिन इन्फेक्शन हो गया, फिर उन्होंने कहा कि कभी पानी एकदम बहुत ठंडा गर्म लगना शुरू हो जाना, कि मेरा दिल एकदम उचाट हो जाता था, और मेरे दिल में बार बार ये ख्याल आता कि किस मैं उसमें पड़ गई हूँ, ये क्यों कर रही हूँ। कभी जहन में वसवसे आते, छोड़ो क्या ज़रूरत है, चलो ऐसे कर लो वैसे कर लो मसा कर लो। यानी कि कहती हैं कि मुझे एक वज़ू की हालत में रहने के लिए बहुत जदोजहद करनी पड़ी। और कभी रात को ऐसा होता था कि सोने से पहले जो कभी मैं बाकायदगी से वज़ू करके रात को सोती थी, उसमें भी जो मेरी आदत बन चुकी थी, लेकिन उसमें भी मुझे काफ़ी मुझे कोशिश करनी पड़ती कि अब इतना थक गई हूँ, अब कैसे वज़ू करूँ, है पानी ठंडा होगा गर्म होगा। गर्मियों में ख्याल आता कि बहुत ही गर्म होगा, अब कौन करे। कभी तो ये भी ख्याल आता कि हालांकि अटैच बाथरूम है, तो कभी ये भी ख्याल आता कि अब कौन उठ के वॉशरूम जाए। लेकिन बहरहाल ये कहती हैं कि चंद मौक़ों के अलावा मैं ज़्यादातर वज़ू में रहती। तो कहती हैं कि एक दिन इसी तरह मैंने अपने बेडरूम में बैठी थी, और कहती हैं कि अचानक मेरे मियाँ जो कमरे के दूसरे कोने में खड़े थे, वो अपना कोई काम कर रहे थे और हम एक बहुत नॉर्मल सी कोई बात कर रहे थे। तो कहती हैं कि एकदम मैं अपने मियाँ को देख रही थी, तो एकदम मैं क्या देखती हूँ कि जैसे उनका चेहरा इधर हुआ और जब मेरी तरफ होता है तो मैं देख के हैरान हो जाती हूँ कि उनकी आंखों का रंग बदला हुआ था। और कहती है उनकी आंखों का रंग ऐसा था कि जैसे वो ख्वाब में मैंने उस शैतान की आंखें देखी थी, और ऐसे लग रहा था जैसे कोई जहर और बहुत ही खतरनाक किस्म का जहर उनकी आंखों में भरा हो, और उनके चेहरे पे एक अजीब से एक्सप्रेशंस थे कि जिनसे मुझे खौफ आ रहा था। कहती लेकिन जब मैंने नोट किया कि इनकी आंखों का रंग क्यों बदला है, तो कहती है मैं सोच रही थी कि शायद ये मेरा वहम है, शायद लाइट का कुछ शेड पड़ रहा है। तो कहती है एकदम मेरे हस्बैंड जैसे ना तेज़ आवाज़ में चीखना शुरू हो गए कि मैं एकदम पहले जो आंखों को देख के हैरान थी और सोची थी ये मेरा वहम है, लेकिन जिस वक्त वो बोले तो मुझे ऐसे लगे कि ये मेरे हस्बैंड की आवाज़ नहीं है और इनकी जगह कोई और जैसे फुनकार रहा हो। और कहती है कि इस लहजे में तो आज से पहले भी मेरे मियाँ ने कभी बात नहीं की थी, और बिल्कुल उनका एक एक लफ्ज़ ऐसे लग रहा था कि जैसे जहर में डूबा हुआ, और बहुत ही तकलीफ दे, और ऐसे लग रहा था जैसे मुझे आंखों से ही वो अपने कच्चा चबा जाएंगे, इस कदर गुस्सा था। तो कहती हैं कि मुझे पता चल गया कि मेरा वहम नहीं है, और एकदम मुझे अपना ख्वाब याद आया कि जो मैंने ख्वाब देखा था। तो कहती बहरहाल मुझे बहुत शदीद खौफ आया, लेकिन मैं दुरूद इब्राहिम पढ़ रही थी उस वक्त भी, तो मैं और ज़्यादा मैंने शिद्दत से दुरूद इब्राहिम पढ़ना शुरू कर दिया। और मुझे अपने बुज़ुर्ग की बात याद आई कि अब जब मेरे मियाँ कभी लड़ेंगे तो मैं बोलूँगी नहीं। तो कहती बस मैं चुप रही और मैंने अपनी आंखें इधर उधर कर ली। एक चीज़ का जो मुझे एहसास हुआ कि जैसे जैसे मैं दुरूद इब्राहिमी वहाँ बैठी पढ़ रही थी, ऐसे लग रहा था मेरे हस्बैंड को और ज़्यादा गुस्सा आता जा रहा है, उनकी आवाज़ में और ज़्यादा तेज़ी आती जा रही थी। कहती बहरहाल मैं समझ गई कि ये अपने बस में नहीं है। ऐसे लग रहा था ये मेरे हस्बैंड नहीं है बल्कि इनकी जगह कोई और है।
میں خوفزدہ بھی تھی لیکن درود ابراہیمی پڑھ رہی تھی. میں اپنی جگہ سے ہلی تک نہیں اور بس ان کی آنکھوں میں نے دیکھا تک نہیں اور ادھر ادھر دیکھتی رہی زمین پہ اور درود ابراہیمی پڑھتی رہی. تھوڑی دیر میں میرے ہسبینڈ بول بال کے کمرے سے باہر نکل گئے. کہتی ہیں کہ میں کافی شوق میں تھی, خواب بھی یاد آ رہا تھا, مجھے بزرگ تھے ان کی باتیں بھی یاد آئی تھیں. کہتی بہرحال جیسے میرے ہسبینڈ تھوڑا ادھر ادھر ہوئے, میں نے فوراً اپنا فون پکڑا اور میں نے ان بزرگ کو میسج کیا کہ اس طرح بھی یہ واقعہ ہوا. تو انہوں نے کہا کہ آپ نے کچھ نہیں بولنا, ایک لفظ نہیں بولنا اور بس درود شریف پڑھتی رہے. آپ کے ہسبینڈ جو مرضی بولے آپ نے مڑ کے جواب نہیں دینا, صبر کا آپ نے دامن نہیں چھوڑنا, اور جب بھی وہ آپ کے ارد گرد ہوں تو درود شریف پڑھتی رہیں. اور ساتھ میں انہوں نے کہا کہ آپ اگر کوئی کھانا پکا رہی ہیں تو اس پہ بھی درود شریف پڑھ کے پھونکیں, اور اگر ہو سکے تو اپنے ہسبینڈ کو درود شریف پڑھ کر پانی پلا دیں. اب وہ بہن کہتی ہے کہ آگے پیچھے میں ہی پانی دیا کرتی تھی, لیکن اس دن اتنا بڑا چیلنج تھا میرے لیے. میں نے جگ کے جو پانی کا جگ تھا اس کے اوپر درود شریف پڑھ کے پھونکا, اور کھانا جو پکا رہی تھی اس پہ بھی درود شریف پڑھا. لیکن جب بھی کوئی ایسا موقع آتا تھا تو میں اپنے ہسبینڈ کو پانی دینے لگتی تھی, وہ میرے ہاتھ سے پانی نہیں پیتے تھے, کھانا بھی نہیں کھایا. انہوں نے بلکہ اٹھ کے اپنے لیے کچھ الگ سے خود بنایا, وہ کھایا. پانی جو ہمیشہ میں دیا کرتی تھی وہ بھی نہیں پیا میرے ہاتھ سے, اور خود سے پانی نلکے سے پی رہے تھے. تو جو پانی کہ جس میں انہوں نے درود شریف پڑھا تھا اور کھانا جس پہ درود شریف پھونکا تھا وہ ویسے کا ویسے پڑا رہا. کہتی میں چپ رہی. میں نے پھر ان بزرگ کو میسج کر دیا کہ ایسا ہو رہا ہے, تو انہوں نے کہا کہ میں آپ کے لیے دعا کر رہا ہوں, آپ کل تک انتظار کریں. تو یہ کہتی ہیں کہ بس میں درود شریف پڑھتی رہی. رات سوتے ہوئے بھی مجھے ڈر لگ رہا تھا کہ ظاہر ہے خوف ہی آتا ہے جب آپ سوچتے ہیں کہ اگلا بندہ اپنے بس میں نہیں ہے, اور پتہ نہیں اب اس میں کون سا 100 ہر انسان ہے, آپ میں 100 طرح کے وہم اور خیال آتے ہیں کہ پتہ نہیں اس میں کون سی روح گھس گئی ہے, کون سا شیطان اس میں گھس گیا. بہرحال کہتی ہیں کہ میں درود ابراہیمی پڑھتی ہی سو گئی. اگلے دن اٹھے تو میں چپ تھی, میں اپنے روٹین کے کام کر رہی تھی. تو کہتی ہیں تھوڑی دیر میں ایسا ہوا کہ جیسے کل جب لڑائی سٹارٹ ہوئی تھی اس وقت جیسے سین تھا, اسی جگہ پہ کل کی طرح میرے ہسبینڈ کھڑے ہوئے تھے, میں ادھر ہی صوفے پہ بیٹھی ہوئی تھی اور میں اپنا کچھ کام دیکھ رہی تھی. اور کہتی ہیں کہ اچانک مجھے ایسے محسوس ہوا کہ جیسے کوئی بوجھ جیسے کمرے سے چلا گیا اور جیسے کمرہ ہلکا ہو گیا. تو کہتی ہیں کہ میں نے ایسے ہی سر اٹھا کے اوپر دیکھا تو بالکل کل والا سین ہوا کہ میرے ہسبینڈ نے جیسے منہ کہیں پھیرا ہوا تھا, جیسے ہی میری طرف دیکھا تو ان کی آنکھوں کا رنگ اوریجنل جو تھا وہ واپس آ گیا تھا, اور وہ جو کل انہیں زہر سا رنگ نظر آ رہا تھا وہ نہیں تھا. تو کہتی ہیں کہ میں سمجھ گئی کہ اب یہ واپس اپنے حال میں آ گئے ہیں. اور کہتی پھر اگلا شوق مجھے اس وقت لگا کہ میرے ہسبینڈ نے مجھے کہا کہ کیا ہوا تھا. مجھے یاد ہے کہ ہم لڑ رہے تھے لیکن ہماری لڑائی کس بات پر ہوئی تھی. تو کہتی ہیں کہ میں سن کے یہ بات حیران ہو گئی کہ یہ میرے ہسبینڈ کیا کہہ رہے ہیں. اتنی عرصے سے جو اتنی لڑائیاں چل رہی تھیں اور میں آج تک میرے ہسبینڈ نے کبھی نہیں کہا تھا کہ لڑائی کیا ہوئی, کیوں نہیں ہوئی, کیا ہوا, کیا نہیں ہوا. لیکن پہلی دفعہ ایسا تھا کہ انہوں نے کہا کہ ہم کس بات پہ لڑ رہے تھے, مجھے تو یاد بھی نہیں ہے. تو پھر یہ کہتی ہیں کہ میں نے انہیں کچھ نہیں کہا, نہ کچھ یاد کرانے کی کوشش کی, بلکہ اچھے طریقے سے بات کی, کوئی تانا نہیں مارا اور کہا کہ مجھے خود نہیں یاد, پتہ نہیں کیا کس بات پہ لڑائی ہوئی تھی. تو چلیں ٹھیک ہے, جو بھی ہوا بھول جاتے ہیں. اور بس کہتی پھر میں نے کوئی اور خاص بات نہیں کی, بس اپنا درود شریف پڑھنے کو جاری رکھا. اور پھر میں نے ان بزرگ کو میسج کر کے بتا دیا کہ اب یہ اس طرح ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے میرے ہسبینڈ اپنے آپ میں واپس آ گئے ہوں, اور وہ جو بھی شیطان چیز تھی وہ ان کی طرف سے چلی گئی ہے. تو ان بزرگ نے کہا کہ بالکل ایسا ہی ہے, جو بھی وہ چیز تھی وہ چلی گئی ہے, اور لیکن اب آپ نے اس بات کو ہلکا نہیں لینا, اور اب آپ نے روٹین میں یہی کرنا ہے کہ جب بھی جو کھانا پکانا ہے, جو پانی جگ میں رکھنا ہے, اس پہ ہم بار بار درود ابراہیمی پڑھ کر پھونکتے رہنا ہے, تاکہ آپ کی فیملی جو ہے یہی درود ابراہیمی والا کھانا اور پانی پیے. تو پھر آپ دیکھیں گے کہ آپ کے حالات میں بہت بہتری آئے گی, اور آہستہ آہستہ یہ تمام لڑائیاں بھی گھر سے ختم ہو جائیں گی انشاءاللہ. باقی نیکسٹ ویڈیو میں بہت سارا درود شریف پڑھیں, دوسرے لوگوں کو درود شریف پڑھنے کی دعوت دیں, اور دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو دنیا اور آخرت دونوں جہاں میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت, قربت اور محبت سے ہر لمحے اور ہر پل میں نوازے. آمین ثم آمین.
الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔